الرحمن الرحیم، السلام علیکم. سید اکرا بخاری سب سے پہلے پاکستان میں آپ تمام دیکھنے والوں کو خوش آمدید کہتی ہیں، اور امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور ہمیشہ کی طرح آپ کے سامنے میں بھی خیریت سے ہی ہوں، اور مسکراتے چہرے کے ساتھ آپ کے لیے آج بھی ہمیشہ ہی کی طرح بہت سے زبردست سیگمنٹس اور بہت ہی انٹرسٹنگ چیزیں بھی لے کر آئی ہوں. تو سب سے پہلے بات کریں گے ایک اچھی بات جو کہ آپ سے شیئر کرتے ہیں، اور اچھی بات یہ ہے کہ آپ سب اپنی صحت کا بہت خیال رکھیں، کیونکہ صحت کا خیال رکھیں گے تو آپ اپنے روزمرہ کے جو کام ہیں، جو ڈیلی بیسس پر آپ اپنے کام کرتے ہیں، گھروں میں جو خواتین ہیں خاص طور پر، انہوں کی بڑی ذمہ داری ہوتی ہے، بچوں کو اسکول بھیجنا ہے، شوہر کو دفتر بھیجنا ہے، تو اس طرح کے کام جو ہے آپ تبھی کر سکتے ہیں روٹین کے ساتھ جب آپ اپنی صحت کا خیال رکھ سکتے ہیں. تو صحت ہی کا خیال رکھیں، یہ ہے یہ اچھی بات ہے اور بہت ضروری بھی ہے. یہ آپ اس کا خیال رکھیں گے تبھی آپ جو ہے نا اپنی زندگی اچھے طریقے سے گزار سکیں گے. اور ویسے بھی کیونکہ اگر میں بھی اپنی صحت کا ویسے بڑا خیال رکھتی ہوں، تبھی میں روز ٹائم پر آتی ہوں آپ کے سامنے اور آپ سے اچھی اچھی باتیں شیئر کرتی ہوں. تو یہ ہے ہماری آج کی اچھی بات، اپنی صحت کا سب بہت خیال رکھیں، کیونکہ موسم بھی بدل رہا ہے، اور موسم بدل رہا ہے تو پھر موسم کی ہی بات کر لیتے ہیں. تو سب سے پہلے بات کریں گے لاہور کے موسم کی، کہ لاہور کا موسم کیسا رہے گا دن بھر. تو کیونکہ سردی بڑھ گئی ہے اور دھند بھی جو ہے وہ بھی اس کا بھی راج برقرار ہے لاہور میں، تو سب سے پہلے لاہور کے موسم کی بات کریں تو محکمہ موسمیات کے مطابق کم سے کم درجہ حرارت 16 اور زیادہ سے زیادہ 23 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے. اور اب بات کریں گے شہر اقتدار کی. تو شہر اقتدار کا موسم تو ویسے تو بہت حسین ہوتا ہے، وادیاں بڑی زبردست ہیں وہاں پر، لیکن دھرنے کے بعد سیاسی پارہ ہائی ہے اور کم سے کم درجہ حرارت 15 ہے اور زیادہ سے زیادہ 22 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے. اسلام آباد میں دھرنے کے بعد موسم کیسا ہے اس پر ہم آگے چل کے بات کریں گے، لیکن پہلے بات کر لیتے ہیں کراچی کی، کہ کراچی میں موسم دن بھر کیسا رہے گا. تو کم سے کم درجہ حرارت 18 اور زیادہ سے زیادہ 30 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے. تو پھولوں کے شہر پشاور کی بات، تو پشاور میں کم سے کم درجہ حرارت جو ہے وہ رہے گا ہمارے پاس 15 اور زیادہ سے زیادہ 24 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے. پشاور کے بعد رخ کر لیتے ہیں کوئٹہ کا، کہ کوئٹہ میں دن بھر موسم کیسا رہے گا اور شہری کیسے انجوائے کریں گے. تو کم سے کم درجہ حرارت 6 اور زیادہ سے زیادہ 14 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے. ہم اگر بات کریں اسلام آباد کی، کہ دھرنا کیونکہ وہاں پر جاری تھا اور دھرنے کے بعد وہاں پر صورتحال کیا ہے اور وہاں پر کیا لوگ چلے گئے ہیں، تو لوگوں کو جانے کے بعد صفائی کی کیا صورتحال ہے، اسی پر بات کریں گے. راحیل حسن ہمارے ساتھ دھرنے والی جگہ پر موجود ہے. تو راحیل، اس ٹائم آپ دھرنے کی جگہ پر موجود ہیں یقیناً، صورتحال کیسی ہے، منظر کیسا دیکھ رہے ہیں، وہاں پر کیا گند ہے اور لوگ چلے گئے ہیں؟ جی اکرا، دیکھیے میں یہاں پر موجود ہوں دھرنے کی جگہ پر، جہاں پر گزشتہ 14 روز سے دھرنا جاری رہا اور آج بالآخر یہ دھرنا جو ہے وہ یہاں سے ختم کر کے پلان بی میں اس کو کنورٹ کر دیا گیا ہے. جہاں پر ملک بھر میں جو مرکزی شاہراہیں ہیں وہ بند کی جائیں گی. اس وقت یہاں پر بہت زیادہ جو تعداد میں لوگ نہیں ہیں، بالکل تھوڑے سے لوگ رہ گئے ہیں. رات کو ہی یہاں سے دھرنا ختم کر دیا گیا تھا، جہاں خیمہ بستی جو لگائی گئی تھی وہ ختم کر دی گئی تھی. کچھ لوگ رات کو یہاں پر سٹے کر لیا تھا، انہوں نے کہا کہ ہم صبح جائیں گے، وہ لوگ اب یہاں پر اپنا خیمہ بستی لپیٹ چکے ہیں. آخری بار جاتے جاتے جو ہے وہ اپنا دل پشوری کرنے کے لیے، جو 14 روز سے وہ مختلف قسم کی ایکٹیویٹیز کرتے رہے ہیں، آخری بار بھی جاتے جاتے وہ میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کچھ لوگ فٹ بال کھیل رہے ہیں اور بس جانے کی تیاریوں میں مصروف ہیں. صفائیوں کا سلسلہ یہاں پر جاری ہے. انتظامیہ جو صفائیاں انتظامیہ جو
معاملہ ہے، وہ صفائیوں میں مصروف ہے۔ اس روڈ کو 14 دن سے بند کیا گیا تھا۔ کشمیر ہائی وے مین مرکزی شاہراہ ہے یہ اسلام آباد کی، جو کہ پنجاب اور کے پی کے سے آنے والی ٹریفک جو ہے وہ اسی شاہراہ کے ذریعے اسلام آباد میں داخل ہوتی ہے۔ 14 دن سے مسلسل یہ بند تھا اور شہری جو ہے وہ کافی مشکلات کا سامنا اٹھا رہے تھے، لیکن شہریوں کو مشکلات پیش آ رہی تھی۔ لیکن راحیل ابھی بتائیے گا کہ اس ٹائم اندازن ایک اندازے کے مطابق کتنے لوگ موجود ہیں جو کہ اپنا سامان پیک کریں اور جانے کی تیاری پکڑ رہے ہیں؟ جی، چند 100 لوگ آپ بول سکتے ہیں، 100, 200, 300، اس سے زیادہ لوگ یہاں پر نہیں ہیں، کیونکہ رات کو ہی اعلان ہونے کے بعد یہاں سے دھرنا ختم کر دیا گیا تھا اور تمام لوگ جن کے پاس کنوینس موجود تھی وہ لوگ چلے گئے تھے۔ جو بہت زیادہ دور دراز کے لوگ تھے انہوں نے چونکہ سفر لمبا تھا اور سفر میں بھی ان کو تھکاوٹ ہونی تھی، جس کی وجہ سے انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ رات کو یہیں پر اسٹے کریں گے، آرام کریں گے اور صبح اٹھ کے جو ہے وہ سفر کا آغاز کریں گے، کیونکہ انہوں نے آگے بھی اس تحریک کو زندہ رکھنا ہے اور اپنے اپنے علاقوں میں جا کر مختلف شاہراہیں بند کرنی ہے۔ تو پہلے بھی دکھا سکتے ہیں ہمارے ویورز کے پیچھے کے مناظر کے لوگ جس طرح سے جاتے جاتے بھی گیمز کھیل رہے ہیں، فٹ بال کھیل رہے ہیں بتا رہے تھے، تو تھوڑے سے مناظر دکھا دیں۔ جی دیکھیں، میرے پیچھے جو ہے اس وقت کافی لوگ جو ہیں وہ یہاں پر جو جوان لوگ ہیں، جو بوڑھے بھی ہیں، ہر عمر کے لوگ اس کے اندر شامل ہیں، یہ فٹ بال کھیل رہے ہیں اور مزے مزے کی ابھی ہم نے یہاں پر بیڈمنٹن کھیلتے ہوئے بھی لوگوں کو دیکھا۔ یہ دیکھیے گا، یہ جو ہے نا وہ تمام تماشائی بھی یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ لوگ کھیل رہے ہیں اور کچھ لوگ جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے وہ کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ ہم نے یہاں پر شرکا سے، دھرنے کے شرکا سے بات بھی کی، انہوں نے کہا کہ ہمارے یہ جو 14 روز یہاں پر گزرے ہیں یہ ہماری زندگی کے بڑے یادگار لمحات تھے، ہم اس کو یاد رکھیں گے اور ابھی بھی یہ جو کھیل کھیلا جا رہا ہے یہ جاتے جاتے ان لمحات کی جو یادگار ہے اس کو تازہ کیا جا رہا ہے۔ 14 روز میں بڑی گیمز کھیلی اور ہم لوگوں نے بھی ان سے بڑی گیمز سیکھی ہیں۔ بہت شکریہ راحیل حسن، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ لاہور سے دعا مرزا ہمیں جوائن کیا انہوں نے، اور کراچی سے شیراز احمد ہمارے ساتھ موجود ہوں گے۔ تو سب سے پہلے دعا، آپ بتائیے گا کس جگہ پر موجود ہیں اور لنڈا بازاروں میں لوگ کتنی تعداد میں آتے ہیں اور کیا یہاں پر مہنگائی ہے؟ جی بالکل اقرا، اس وقت میں موجود ہوں ریلوے، لاہور کے ریلوے اسٹیشن کے باہر۔ یہ بہت بڑا لنڈا ہے جو بہت پرانا ہے اور بہت بڑا یہ لنڈا ہے۔ یہاں پر شوز بھی ہیں اور پورے پورے سٹالز لگے ہوئے ہیں، پوری پوری اندر مارکیٹس بنی ہوئی ہیں، سیگمنٹس بنے ہوئے ہیں، ایک سیکشن کپڑوں کا ہے، ایک سیکشن جوتوں کا ہے، لیکن یہ ہے لنڈا بازار۔ اور یہاں پر ہر سال دیکھتے ہیں ہم کہ لوگوں کی بڑی تعداد امڑ آتی ہے، جیسے ہی اکتوبر ختم ہوتا ہے اور نومبر شروع ہوتا ہے تو فوری لوگ یہاں پر رخ کرتے ہیں۔ لیکن اس سال لوگ ہمیں شکوا کرتے نظر آ رہے ہیں کہ مہنگائی بہت زیادہ ہے، جس سے لنڈے بازار میں بھی جو مناسب قیمتوں میں کپڑے مل جاتے تھے وہ بھی یہاں پر مہنگے ملتے ہیں۔ پہلے 1000 روپے میں 2 جرسیاں، اس کے ساتھ آپ 1 جوتا اور ساتھ جرابے بھی خرید لیتے تھے، لیکن اب اگر 2 جرسیاں ہی صرف آ جائیں تو یہ بھی غنیمت کی بات ہے۔ چھوٹے بچوں کے کپڑے کے لیے والدین یہاں کا رخ کرتے ہیں، ان کے بڑی مناسب قیمت میں وہ کپڑے مل جاتے ہیں جو کہ بڑے گرم ہوتے ہیں۔ لیکن اس بار والدین بھی یہ شکوا کرتے نظر آتے ہیں کہ یار مہنگائی بہت زیادہ ہے اور یہاں پر بھی آئیں تو لیکن دعا وجہ کیا ہے لنڈا بازاروں میں بھی جو مہنگائی کا جن ہے وہ بوتل سے باہر آ گیا؟ جب ہماری دکانداروں سے بات ہوئی تو ان کا کہنا ہے کہ پیچھے سے جو ہول سیل میں مال آتا ہے وہ بھی بہت مہنگا آ رہا ہے، تو ہم آگے جو ہے وہ منافع کم بھی رکھیں تو کتنا کم رکھیں۔ ایک چیز جو 200 روپے کی تھی وہ ان کو بھی اب 300, 350 کی ملتی ہے، تو ظاہر سی بات ہے یہ بھی آگے سے پھر کوشش کرتے ہیں کہ وہ 500 اور 600 کی بک جائے۔ لیکن لوگوں کی چونکہ بائنگ کیپیسٹی بڑی نہیں ہے، لیکن مہنگائی بڑھ گئی تو اس لیے لوگوں کو مشکلات کا سامنا۔ لیکن البتہ پھر بھی بڑی تعداد یہاں پر اگر ونڈو شاپنگ کے لیے بھی آئے تو ابھی آپ دیکھیں گے کہ جیسے ہی دوپہر کے 12-1 بجیں گے تو یہاں پر روڈ تک بلاک ہو جاتی ہے اور روڈ کے باہر بھی یہاں پر ریڑیاں لگی ہوئی ہیں اور لوگ بڑی تعداد میں آتے ہیں، بچے اپنے۔ چلے، لوگ مہنگائی کے باوجود بھی ہے وہ لنڈا بازاروں کا رخ کر رہے ہیں اور وہاں سے بڑی تعداد میں کپڑے بھی خرید رہے ہیں۔ چلے کراچی کا رخ کر لیتے ہیں کہ کراچی میں لنڈا بازار کیا ریٹس ہیں ان میں کپڑوں کے وہاں پر، اور شہری کتنی بڑی تعداد میں آتے ہیں؟ تو شیراز بتائیے کہ کراچی میں کیا حالات ہیں، کس طرح سے لوگ وہاں پر آتے ہیں اور شاپنگ کرتے ہیں اور مہنگائی کا بھی شکوہ کر رہے ہیں کراچی میں؟ جی بالکل، کراچی میں سے ایک تو سردیاں کم آتی ہیں اور جب آتی ہیں تو لوگ اسے زیادہ سے زیادہ انجوائے کرنے کے لیے اور اس موسم کو انجوائے کرنے کے لیے ایک کوششوں میں لگ جاتے ہیں۔ تاہم اس دوران ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ گرم کپڑوں کے لیے لوگ مختلف لنڈا بازاروں کا رخ کرتے ہیں جہاں انہیں اچھے اور سستے کپڑے میسر ہوا کرتے تھے، لیکن اب یہ بھی ایک خواب بن چکا ہے کیونکہ حکومت کی جانب سے جو امپورٹ کم کرنے کے حوالے سے جو ٹیکسز کا نفاذ کیا گیا ہے وہ لنڈا کے کپڑوں پر بھی نافذ کر دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے جو لنڈا کے کپڑے
200 300 400 रुपए के हिसाब से मिल जाया करते थे, अब उनकी कीमत भी 700 से 800 रुपए हो चुकी है क्योंकि उसके ऊपर दुगने टैक्सेस लग चुके हैं। इसी तरह जो मुख्तलिफ इकसाम की अशियाँ हैं, जूते हों, चाहे मोज़े हों, चाहे इस तरह की जैकेट्स हों, लेदर जैकेट्स हों, जो बाहर से बड़ी अच्छी क्वालिटी में हमें यहाँ मैसर हो जाती थी लंडा बाज़ारों में, और उसकी अगर रिटेल मार्केट में हम मार्केट में कीमत देखें तो 4 से 5 हज़ार रुपये की वो नहीं मिलती थी, लेकिन लंडा बाज़ारों में 1000 और 1500 रुपये के हिसाब से मिल जाया करती थी। लेकिन अब उसकी कीमतें भी आसमान से बातें कर रही हैं, लोग लंडा बाज़ारों का रुख तो कर रहे हैं लेकिन वो यही शिकवा करते हुए नज़र आते हैं कि भाई महंगाई ने लंडा के कपड़ों को भी नहीं बख्शा है। खाने पीने की अशिया तो पहले ही आवाम की पहुंच से दूर हो रही थी, वह जनरल आइटम्स हों या नए कपड़े हों, वो गरीब आदमी की सख्त में ही नहीं है कि वो इन चीज़ों की खरीदारी कर सके। तहम बढ़ती हुई महंगाई ने, बढ़ते हुए टैक्सेस ने लंडा के कपड़ों को भी नहीं बख्शा है, और ये भी बढ़ती हुई महंगाई ने लंडे के कपड़ों को भी नहीं बख्शा है। कराची से शराज अहमद और लाहौर से दुआ मिर्जा, लंडन में जो सूरत हाल थी महंगाई की उससे अपडेट कराए थे, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, लंडा बाज़ार से अगर चीज़ें खरीदने भी हैं तो उसमें एहतियात बरतें, क्योंकि जब लेकर आते हैं आप घर में तो उसको वॉश करें, उसके बाद लाइक उसमें और कोई भी जिस तरह से आप जो चीज़ें डालें ताकि उससे वो जरासीम जो है वो मर जाएं और आप उनको फिर पहनें, क्योंकि अगर आप ऐसे ही पहन लेंगे तो उससे आपको स्किन की जो है डिजीज़ वगैरह हो सकती है, कोई एलर्जी हो सकती है। तो इसमें एहतियात बरतें, जैसे कि हमने पहले भी कहा, अपनी सेहत का ख्याल रखें, और अच्छी बात भी है ये, तो इस पर अमल भी करना है आपने, सिर्फ बातों तक ही महदूद ही रहना।